چیز کا ہے اور وہ خاص چیز ہے کہ ہمارے عزیز جن کو پچاس برسوں سے وہ خدا نے ایک مقام دیا ہوا ہے, وہ بلندی قائم ہے, اس بلند انسان کے لیے ہمارے عزیز دوست ہیں ہدایت خان صاحب, انہوں نے کچھ ایک چیز لکھی ہے, ایک کتاب لکھی ہے, وہ ہے قلندر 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 قلندر. جب کوئی انسان خدا کے قریب جاتا ہے تو اس کا دوست بن جاتا ہے, جب دوست بنتا ہے تو مست بنتا ہے, مست کے بعد اس کے بعد اور بھی سٹیجز ہے اس کی, لیکن اس سٹیجز کا کمال جب ہوتا ہے تو کمال ہو کے پھر راحت قلندر بن جاتے ہیں. تو دوستو میرے عزیز دل کے بہت قریب ہیں ہدایت اللہ خان صاحب, انہوں نے ایک چیز آپ لوگوں کو نظر کرنے کے لیے ان کی پوری زندگی اور زندگی کے سارے شیڈز اس میں دیے ہیں. میں چاہوں گا کہ اس چیز کے جو اس کتاب کے جو اجرائے کے لیے ہیں, جناب جاوید اختر صاحب, میری زبان لرز رہی ہے, تائی جنہوں نے مطلب پچھلے 35 برسوں سے ہم لوگوں کو بہت اچھے سے پالا بھی ہے اور بڑا بھی کیا ہے, میں چاہوں گا یہ ایک جو رسم ہے اس رسم کو آپ کے ہاتھوں سے ہو اور باقی سبھی ساتھی لوگ اس میں تشریف لائیں. جی سر,